أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني رب زدني علما جی ڈاکٹر صاحب کس موضوع پہ بات ہو ملک صاحب آج ہمیں بتائیں کہ جیسا کہ ہمیں بیٹھے بیٹھے جمعیاں زیادہ نہیں شروع ہو جاتی ہیں اس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا صحیح بخاری حدیث نمبر 3289 جمعی روکنے کی کوشش کریں سیدنا ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جمعی شیطان کی طرف سے ہے پس جب کسی کو جمعی آئے تو جہاں تک ہو سکے اسے روکے کیونکہ جب کوئی جمعی لیتے ہیں ہاں کرتا ہے تو شیطان اس پر ہنستا ہے اللہ تعالی ہمیں اس حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور جمعی کو روکنے کی بھی توفیق عطا فرمائے بہت شکریہ